नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का अचानक क्या बहुत बड़ा फैसला सामने आया है। जीएचक्यू से किस नोयत का हसास नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, नून लीग के 12 अरकाने असेंबली को कैसे उड़ा दिया गया, नए इलेक्शन की तारीख के मुतालिक क्या बड़ा ऐलान कर दिया गया, एक हादिस सर्विस जनरल के मुतालिक आज के दिन में किस नोयत का इंतहाई हसास इंकशाफ हुआ है, जनरल कमर जावेद बाजवा की रोपोशी के बाद क्या अहम और बड़ी खबर आई है, जनरल बाजवा इस वक्त किस मकाम पर मौजूद है और अब इमरान खान साहब को किस नोयत का सरप्राइज देना पड़ा। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के मुतालिक एक इंतहाई अहम खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और इसी खबर से जुड़ी अब एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी सामने आ गई है। ये वीडियो अब से सिर्फ 1 घंटा पहले सामने आई है और यह वीडियो एक ऐसे वक्त में सामने आई जब आज के दिन में जनरल फैज हमीद के मुतालिक एक इंतहाई सेंसिटिव किस्म की स्टोरी आ गई, एक इंतहाई हसास नोयत की खबर आज के दिन में जनरल फैज हमीद के मुतालिक अब आई है, क्योंकि आज ही के दिन में जनरल फैज हमीद के हवाले से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक नई एक्टिविटी हुई है। जनरल फैज हमीद के हवाले से वजीर आजम हाउस में आज के दिन में एक नई सरगर्मी हुई है। अब जनरल फैज हमीद का जो नाम है ये जीएचक्यू से नए आर्मी चीफ के लिए जो समरी मूव की गई थी उसमें भी शामिल था। जनरल फैज हमीद को इस समरी में 5वें नंबर पर सबसे सीनियर जनरल के तौर पर कंसिडर किया गया था, लेकिन नए आर्मी चीफ की तैनाती के बाद जनरल फैज हमीद ने अर्ली रिटायरमेंट की दरखास्त दी थी, यानी उन्होंने वक्त से पहले रिटायरमेंट की दरखास्त जीएचक्यू भेजी थी। लेकिन अब आज के दिन में जनरल फैज हमीद के मुतालिक एक आप कह सकते हैं कि इंतहाई सेंसिटिव किस्म की खबर आई है और यह खबर एक ऐसे वक्त में आई जब एक बहुत बड़ा दावा किया गया जनरल फैज हमीद के मुतालिक। अब यह एक ऐसा दावा है जिसका ताल्लुक नए आर्मी चीफ से भी है, इसी दावे का ताल्लुक जीएचक्यू से है और आप कह सकते हैं कि यह जो क्लेम किया गया है जनरल फैज हमीद के मुतालिक इसका ताल्लुक बराह रास्त इमरान खान साहब से भी है। अब इस दावे में आप यह कह सकते हैं कि इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए गए कि जनरल फैज हमीद इस्लामाबाद के एक सेक्टर में पहुंचे। यह इस्लामाबाद का एक ऐसा सेक्टर है जहां पर कई सियासतदान भी रहते हैं। इसी सेक्टर में एक ऐसी बिल्डिंग है, एक ऐसा प्लाजा है जहां पर तहरीके इंसाफ के सियासतदान भी रहते हैं और असद उमर भी इन्हीं में से एक प्लाजा में मुकीम है। अब इस दावे में कहा यह गया कि जनरल फैज हमीद इस प्लाजा में पहुंचे और इस रिहाइशगाह पर जनरल फैज हमीद की मुबैना तौर पर तहरीके इंसाफ के रहनुमाओं से मुलाकात हुई। यह एक बहुत बड़ा इल्जाम या आप कह सकते हैं कि दावा जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक किया गया, अगरचे इस हवाले से कभी भी किसी किस्म के शवाहिद पेश नहीं किए गए, लेकिन बहरहाल यह दावा किया गया और यह दावा इस हवाले से किया गया था कि यह जो मुलाकात हुई यह मुलाकात आज से तकरीबन 25 दिन पहले हुई। अब इस पूरी सिचुएशन में जनरल फैज हमीद के मुतल्लिक आज के दिन में प्राइम मिनिस्टर हाउस से एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है, क्योंकि जनरल फैज हमीद ने अपनी जो रिटायरमेंट की दरखास्त है यह भिजवाई थी जीएचक्यू। उसके बाद एक इतला में यह दावा किया गया कि जनरल फैज हमीद की नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी मुलाकात हुई और इस दावे में यह कहा गया कि जनरल फैज हमीद ने इस मुलाकात में जनरल आसिम मुनीर को यह यकीन दिलाया कि उनके साथ जनरल फैज हमीद का किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है, जनरल फैज हमीद का नए आर्मी चीफ से कोई गिला शिकवा नहीं है। मुबैना तौर पर यह दावा किया गया कि जनरल फैज हमीद ने जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात में ये अल्फाज बोले, लेकिन साथ ही यह भी कहा
کہ میں ارلی ریٹائرمنٹ لینا چاہتا ہوں۔ اب جنرل فیض حمید کی جو ریٹائرمنٹ ہے یہ اگلے سال اپریل میں ڈیو تھی، یعنی تقریباً 4 ماہ بعد انہیں ویسے بھی ریٹائر ہو جانا چاہیے تھا۔ اس کے بعد جی ایچ کیو نے تصدیق کی کہ جنرل فیض حمید کی ریٹائرمنٹ کی درخواست ہمیں موصول ہو چکی ہے۔ آج کے دن میں یہ درخواست پرائم منسٹر ہاؤس بھجوائی گئی تھی، لیکن اب جنرل فیض حمید کے متعلق وزیر اعظم ہاؤس سے ہی یہ بڑی خبر آئی ہے۔ اس خبر کے جو 2 اہم ترین حصے ہیں وہ آپ کو مختصراً بتاتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جنرل فیض حمید بہاولپور کی کور کمانڈ کر رہے تھے، اس سے پہلے وہ پشاور کے کور کمانڈر بھی رہے اور ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے پر بھی تعینات تھے۔ اب جس وقت جنرل فیض حمید نے اپنی ارلی ریٹائرمنٹ کی درخواست جی ایچ کیو کو بھیجی، اس وقت تک جنرل اظہر عباس جو کہ چیف آف جنرل سٹاف تھے وہ بھی وقت سے پہلے ریٹائرمنٹ کی درخواست جی ایچ کیو کو بھجوا چکے تھے۔ اب جی ایچ کیو نے آج کے دن میں یہ درخواست یعنی جنرل فیض حمید کی جو ارلی ریٹائرمنٹ کی درخواست ہے یہ پرائم منسٹر ہاؤس بھیجی، اور اب پرائم منسٹر ہاؤس سے یہ خبر آئی ہے کہ شہباز شریف نے صرف 10 منٹ کے اندر جنرل فیض حمید کی ارلی ریٹائرمنٹ کی یہ جو درخواست ہے یہ منظور کر لی ہے۔ اس کا اب ایک تحریری نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، اور اب جنرل فیض حمید کی جگہ جنرل ثاقب کو بہاولپور کا کور کمانڈر مقرر کیا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر اب آج کے دن میں 3 مزید جنرلز کے عہدے تبدیل کرنے کے متعلق بھی ایک بڑی خبر آئی ہے۔ یہ بھی آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، کیونکہ اب جو نئی خبر آئی ہے اس میں بتایا یہ گیا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل بابر افتخار کا جو عہدہ ہے اسے بھی تبدیل کیا گیا ہے۔ جنرل بابر افتخار جنرل آصف غفور کی جگہ ڈی جی آئی ایس پی آر تعینات کیے گئے تھے، اب انہیں کراچی جیسی اہم کور میں بھیجا گیا ہے اور کور کمانڈر کراچی کے طور پر اب وہ کام کریں گے، جبکہ نئے ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیے میجر جنرل احمد شریف کو مقرر کیا گیا ہے۔ میجر جنرل احمد شریف اب نئے ڈی جی آئی ایس پی آر ہوں گے، یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ لیکن یہاں پر 2 مزید جنرلز کی تبدیلی کے متعلق بھی آج کے دن میں ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ اب ان میں سے ایک خبر راولپنڈی کے کور کمانڈر کے متعلق ہے۔ راولپنڈی کی کور انتہائی اہم کور سمجھی جاتی ہے، اور جس طرح سے اسلام آباد میں مارشل اللہ کی افواہیں اور اطلاعات گردش کرتی رہیں، اس پوری سچویشن میں راولپنڈی کور کی انتہائی اہمیت ہوتی ہے، اور جو 111 بریگیڈ مارشل اللہ کی صورت میں موو کرتا ہے ریڈ زون کی جانب، جو پی ٹی وی اور پرائم منسٹر ہاؤس پر قبضہ کرتا ہے، وہ 111 بریگیڈ بھی ہمیشہ راولپنڈی کور سے ہی موو ہوتا ہے۔ اب اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ راولپنڈی کور پاک فوج میں کتنی اہمیت کی حامل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایل او سی کے جو معاملات ہیں اس کو بھی راولپنڈی کور دیکھتی ہے۔ اب اس سے پہلے جنرل سائر شمشاد مرزا راولپنڈی کے کور کمانڈر تھے، اس سے پہلے وہ چیف آف جنرل سٹاف بھی رہے، لیکن اب چونکہ جنرل سائر شمشاد مرزا کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی تعینات کر دیا گیا ہے، تو اس کے بعد راولپنڈی کے کور کمانڈر کی جو پوسٹ تھی یہ ویکنٹ تھی، یہ عہدہ خالی تھا، اور اب خبر یہ آئی ہے کہ جنرل شاہد امتیاز کو کور کمانڈر راولپنڈی باضابطہ طور پر مقرر کر دیا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک اور اعلیٰ ترین جنرل کا عہدہ بھی آج کے دن میں تبدیل ہوا ہے، اور یہ بھی آج کی ایک بہت بڑی خبر ہے۔ اب یہ ایک ایسا عہدہ ہے جو آرمی چیف کے بعد پاک فوج میں سب سے اہم عہدہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا عہدہ ہے جس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ فوج کے اندر جو پالیسی سازی ہوتی ہے، جو ڈیسیژن میکنگ ہوتی ہے، وہ اسی عہدے پر جو تعینات جنرل ہوتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ اس عہدے پر اس سے پہلے جنرل اظہر عباس تعینات تھے، انہوں نے ارلی ریٹائرمنٹ لی تھی، اور اب خبر یہ آئی ہے کہ جنرل اظہر عباس کی جگہ جنرل سعید کو چیف آف جنرل سٹاف بنا دیا گیا ہے، اور چیف آف جنرل سٹاف کا عہدہ آرمی کے بعد پاک فوج میں سب سے اہم عہدہ کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ لیکن اب یہاں پر نئے آرمی چیف جنرل آصم منیر کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ یہ خبر اب سے کچھ دیر پہلے سامنے آئی ہے، اور یہ خبر عین اس وقت سامنے آئی جب آج کے دن میں ایک حاضر سروس جنرل، ایک حاضر سروس طاقتور جنرل کے متعلق ایک نیا انکشاف ہو گیا، اور یہ ایک ایسا انکشاف ہے
جس کا تعلق نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے بھی ہے۔ اسی وجہ سے اب اس ایک انکشاف پر سوشل میڈیا پر بہت بڑا طوفان کھڑا ہو گیا ہے، اور جو ٹی وی کے پرائم ٹائم پروگرامز ہیں وہاں بھی اس انکشاف کو بڑے معنی خیز انداز میں ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ اب یہ ایک ایسے جنرل ہیں جن کا نام جی ایچ کیو کی ایک فائل میں بھی موجود تھا۔ ان کا نام جی ایچ کیو سے جو فائل اور سمری نئے آرمی چیف کے لیے موو کی گئی تھی پرائم منسٹر ہاؤس میں، اس سمری میں بھی ان کا نام شامل تھا۔ اب انہی جنرل صاحب کے متعلق آج کے دن میں ایک بڑا اور تہلکہ خیز انکشاف ہوا ہے، اور یہ انکشاف اب آصف علی زرداری کی جانب سے کیا گیا ہے۔ اب آصف علی زرداری نے یہ انکشاف کسی نجی محفل میں نہیں کیا، کوئی ذرائع سے خبر لیک نہیں ہوئی، کوئی ایسا نہیں ہے کہ آصف علی زرداری کی کوئی خفیہ ویڈیو بنی ہو اور وہ ویڈیو پھر لیک ہو گئی ہو، بلکہ یہ انکشاف انہوں نے کیمروں کے سامنے کیا ہے، اور یہ انکشاف کیا گیا ہے جنرل عامر کے متعلق۔ اب آصف علی زرداری نے ایک ٹی وی پروگرام میں یہ انکشاف کیا کہ جنرل عامر کو آرمی چیف بنانے یا جوائنٹ چیف بنوانے کے لیے انہوں نے بہت لابنگ کی، انہوں نے اپنی جانب سے بہت زور لگایا، لیکن چونکہ جنرل عامر سینیورٹی لسٹ میں 6 نمبر پر تھے، اگرچہ وہ آصف علی زرداری کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے، تو آصف علی زرداری نے کہا کہ جو 6 نام بھیجے گئے تھے اس سمری میں، ان میں سے میں صرف جنرل عامر کو جانتا تھا۔ میں نے اپنی جانب سے کوشش کی کہ جنرل عامر کو نیا آرمی چیف لگایا جائے، لیکن چونکہ وہ 6 نمبر پر تھے، اگر ان کو آرمی چیف یا جوائنٹ چیف لگایا جاتا تو پھر بہت بڑی گڑبڑ ہو سکتی تھی۔ لیکن یہاں پر اب آصف علی زرداری نے غلطی سے اپنا اور شہباز شریف کا ایک انتہائی حساس نوعیت کا راز کھول دیا، اور ان کا ایک ویڈیو کلپ وائرل ہو گیا۔ یعنی آصف علی زرداری ایسا لگتا ہے کہ غلطی سے یہ راز کھول گئے۔ اس کے بعد آصف زرداری کا یہ جو ویڈیو کلپ وائرل ہوا، اس پر پاکستان کی سیاست میں اب ایک بہت بڑا طوفان اٹھا ہے، اور اس ویڈیو کلپ کو لاکھوں کی تعداد میں شیئر بھی کیا گیا ہے، کیونکہ آصف علی زرداری نے یہ جو انکشاف کیا، اپنے ہی پلان کو ایکسپوز کیا۔ اس میں انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ عمران خان صاحب کو نیب اگلے الیکشن سے پہلے گرفتار کر لے گا، اور خان صاحب اگلے الیکشن سے پہلے نااہل ہو جائیں گے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ڈی ایم نے اور آصف علی زرداری نے پہلے یہ سازش تیار کر رکھی ہے کہ چونکہ ہم عمران خان صاحب کا مقابلہ انتخابی میدان میں نہیں کر سکتے، چونکہ ہم ضمنی الیکشن میں خان صاحب سے بدترین شکست کھا چکے ہیں، اس لیے اب عمران خان صاحب کو نیب کے ذریعے گرفتار کروایا جائے گا، اور نیب کے ذریعے ہی پھر عدالتوں میں معاملات لے جا کر نااہل کروایا جائے گا۔ لیکن اب یہاں پر نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور عمران خان صاحب کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے۔ اب یہ خبر اس وقت آئی جب آج کے دن میں اعظم سواتی کے متعلق ایک تباہ کن قسم کی خبر آئی۔ یہ ایک ایسی خبر تھی جسے پورے میڈیا نے سنسر کر دیا۔ کوئی ایک چینل ایسا نہیں ہے جس نے اعظم سواتی کے متعلق یہ انتہائی تکلیف دہ خبر شائع کی ہو یا اس کو نشر کیا ہو، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اعظم سواتی کے ساتھ رات بھر کیا ہوتا رہا۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اعظم سواتی کے متعلق عدالت نے یہ فیصلہ سنایا تھا کہ انہیں جوڈیشل ریمانڈ پر 14 دن کے لیے اڈیالہ جیل بھیجا جائے، لیکن آدھی رات کو ان کے سینے میں شدید تکلیف ہوئی، ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دل کا دورہ پڑا، یہ ایک بہت بڑا کلیم کیا گیا، اور اس کے بعد ان کو ہنگامی طور پر پیمز ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ لیکن اس کے بعد اعظم سواتی کو آج کے دن میں دوبارہ سے اغوا کر لیا گیا۔ یعنی اعظم سواتی نے جنرل باجوہ کے متعلق جو دوسرا ٹویٹ کیا تھا جو کہ گالی کے الفاظ پر مبنی تھا، اب اس کے بعد اعظم سواتی پر ملک بھر میں ایف آئی آرز کاٹی گئی تھیں، اور 14 دن تک اڈیالہ جیل بھیجنے کے بجائے اب بلوچستان کی جو پولیس ہے وہ اعظم سواتی کو اپنے ساتھ لے گئی ہے۔ لیکن یہاں پر نئے آرمی چیف کے متعلق بھی ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے۔ اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب اعظم سواتی کے معاملے پر سب سے پہلے تو عمران خان صاحب نے 2 حساس نکات آج کے دن میں بیان کیے، اور خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ اعظم سواتی کے ساتھ جو انتقامی سلوک کیا جا رہا ہے وہ انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے۔ اور پھر خان صاحب نے کہا کہ
आजम सवाती के बुनियादी इंसानी हकूक की बार बार खिलाफ वर्जियों को रोकने के लिए पाकिस्तान का निजाम इंसाफ तैयार नहीं, लेकिन उसके बाद नए आर्मी चीफ और इमरान खान साहब के मुतल्लिक आज के दिन में सबसे बड़ी खबर आ गई। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और एक ऐसी खबर है जो शहबाज शरीफ के लिए और मरियम नवाज के लिए तबाहकुन साबित हुई। वो सोच भी नहीं सकते थे कि खान साहब के हवाले से और नए आर्मी चीफ के हवाले से आज के दिन में इस किस्म की खबर आ सकती है। यही वजह है कि अब इस खबर के ऊपर भी बहुत मीनिंगफुल वे में डिस्कशन हो रही है। अब यह खबर उस वक्त आई जब इमरान खान साहब ने आज के दिन में अचानक असेंबलियां तोड़ने का ऐलान कर दिया। यह एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज थी, लेकिन इसके फौरन बाद एस्टैब्लिशमेंट की एक इंतहाई करीबी शख्सियत ने इमरान खान साहब से हंगामी मुलाकात की। इस मुलाकात की एक वीडियो भी सामने आ गई है। यह मुलाकात 2 घंटे से ज्यादा वक्त तक जारी रही और यह एक ऐसी मुलाकात थी जिसमें इमरान खान साहब को एस्टैब्लिशमेंट का एक इंतहाई अहम नौयत का पैगाम पहुंचाया जाना था। यानी जनाब बाजवा की एस्टैब्लिशमेंट नहीं, बल्कि जनाब आसिम मुनीर की जो नई एस्टैब्लिशमेंट वजूद में आई है, इस एस्टैब्लिशमेंट का एक हसास तरीन पैगाम आज के दिन में इमरान खान साहब तक पहुंचाया जाना था। उसकी वजह यह है कि अब जनरल आसिम मुनीर ने नई पोस्टिंग्स की हैं, नई ट्रांसफर्स की हैं, उनकी पूरी एक नई एस्टैब्लिशमेंट और नई टीम अब मैदान में है। तो इसी पूरी सिचुएशन में इमरान खान साहब से एक अहम तरीन मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद फिर इमरान खान साहब और नए आर्मी चीफ के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर आ गई और वो खबर यह है कि इमरान खान साहब ने ये जो एस्टैब्लिशमेंट की करीबी शख्सियत है, इसके साथ मुलाकात के बाद एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया और अब खान साहब ने अपने तमाम पार्टी रहनुमाओं को यह हदायत कर दी कि नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पर किसी किस्म की कोई तनकीद नहीं की जाएगी। नए एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ पीटीआई का कोई रुकन ना सोशल मीडिया पर ना अदरवाइज किसी किस्म का कोई बयान नहीं देगा। और खान साहब ने कहा कि जनरल आसिम मुनीर और उनकी एस्टैब्लिशमेंट से हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन अब यहां पर नए इलेक्शन की तारीख के मुतालिक एक बहुत बड़ा ऐलान हो गया है। ये आज की एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है, क्योंकि पहली मर्तबा नए इलेक्शन की तारीख के हवाले से एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है और ये जो ऐलान है और ये जो इंकशाफ है, ये एस्टैब्लिशमेंट की एक इंतहाई करीबी शख्सियत की जानिब से किया गया है। ये एक ऐसी शख्सियत है जिसके मुतालिक जानने वाले जानते हैं कि जीएचक्यू के बहुत करीब इस शख्सियत को समझा जाता है और जीएचक्यू से इस्लामाबाद तक, इससे पहले जीएचक्यू से बनी गाला तक जिस किस्म के पैगामात आते और जाते रहे, वो भी इसी शख्सियत के जरिए आए। अब इस शख्सियत ने 2 बड़े इंकशाफात किए हैं और तासुर यह दिया गया कि ये इंकशाफात जीएचक्यू से मिलने वाली मालूमात की बुनियाद पर किए गए हैं। अब इस इंकशाफ में इस शख्सियत का यह कहना था कि इमरान खान साहब और नई एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं है। नई एस्टैब्लिशमेंट किसी भी सूरत नहीं चाहेगी कि असेंबलियां तहलील हो और उसके बाद कोई और आईनी बहरान पैदा हो और मुल्क में मजीद इंतशार पैदा हो। इसलिए उन्हें पूरा यकीन है कि 30 जनवरी से पहले पहले नए इलेक्शन की तारीख आ जाएगी। ये इंकशाफ आज के दिन में शेख रशीद अहमद ने किया, लेकिन दूसरी जानिब नून लीग के 12 अरकान असेंबली को उड़ाने के मुतालिक भी एक बड़ी खबर आई है। यह भी एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। यह खबर एक ऐसी सूरत हाल में आई है जब इमरान खान साहब ने पंजाब असेंबली को तहलील करने का ऐलान किया था, लेकिन शहबाज शरीफ ने गवर्नर राज के ऑप्शन पर गौर करना शुरू कर दिया और इस हवाले से पीटीआई को धमकियां भी दी गई। अब इस पूरी सूरत हाल में फवाद चौधरी ने और पीटीआई ने ऐलान यह किया है कि नून लीग के 12 अरकान असेंबली ऐसे हैं जो उनके साथ राब्ते में हैं और वो नून लीग को छोड़कर पीटीआई में शामिल होना चाहते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।